बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। अमरीकी सदर ने सीरिया से फौजें हटाने के हुक्म पर दस्तखत कर दिए। कहा तैयब एर्दोगान बची कुची आईएस का सफाया करेंगे। ट्रंप की तैयब एर्दोगान से बातचीत। कहा हमारा काम हो चुका, अब सब कुछ तुम्हारा है। अरब दुनिया में सीरिया की कबूलियत बढ़ने लगी। बशार अल असद के सीनियर एडवाइजर ने किया इजिप्ट का दौरा। गोलान पहाड़ियां सीरिया की हैं। यूएन जनरल असेंबली में करारदाद मंजूर। गाजा नाकाबंदी खत्म होने तक वापसी मार्च जारी रहेगा, हमास ने किया ऐलान। सूडान में एहतजाजियों और पुलिस में झड़पें। कई जगह कर्फ्यू लगा दिया गया। ओहदेदारों ने कहा गड़बड़ के लिए इस्राइल जिम्मेदार है। पाकिस्तान की एंटी करप्शन कोर्ट ने नवाज शरीफ को एक और रिश्वत केस में 7 साल जेल की सजा सुनाई। बेटी मरियम ने कहा अंधा इंतकाम है। इंडोनेशिया की सुनामी में मरने वालों की तादाद तकरीबन 300 हो गई। 1000 से ज्यादा जख्मी। नई वार्निंग से लोगों में दहशत। केसीआर ने की ममता बनर्जी से मुलाकात। कहा गैर कांग्रेस फ्रंट के लिए जल्द ठोस मंसूबा जारी करेंगे। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 और ODI सीरीज के लिए टीम का ऐलान। धोनी ने की वापसी। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील। सबसे पहले बात सीरिया की। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने उन्हें बताया है कि वो सीरिया में आईएसआईएस की बची कुची ताकत का सफाया कर देंगे। ट्विटर पर ट्रंप ने कहा कि एर्दोगान एक ऐसे आदमी हैं जो कुछ कर सकते हैं। तुर्की बिल्कुल वहीं पर है, यानी सीरिया का पड़ोसी है। इससे पहले सोशल मीडिया पर ट्रंप ने कहा कि उन्होंने एर्दोगान से सीरिया से अमेरिकी सिपाहियों को बाहर निकालने के बारे में बातचीत की। उन्होंने कहा कि हमने आईएसआईएस को शिकस्त दी है। सीरिया में हम दोनों ने अपने रोल और सिपाहियों को बाहर निकलने के बारे में बातचीत की है। ट्रंप ने कहा कि उन्होंने एर्दोगान के साथ अमेरिका और तुर्की के बीच तिजारती ताल्लुकात बढ़ाने के बारे में भी बातचीत की। इस दौरान तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने ट्विटर पर कहा कि मैंने ट्रंप के साथ कारआमद बातचीत की है, जिसके दौरान कई मसाइल पर ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए गौर किया गया, जिनमें सीरिया और तिजारती मामलात शामिल है। अमेरिकी फौज के तर्जुमान ने AFP न्यूज एजेंसी को बताया कि सीरिया से बाहर निकलने के हुक्म पर सदर ट्रंप ने दस्तखत कर दिए हैं। ट्रंप ने पिछले 4 शंबे को अचानक ये ऐलान किया था, जिसके बाद एहतजाज करते हुए अमेरिका के वजीर दिफा जेम्स माटिस ने इस्तीफा दे दिया। इसके अलावा एक दूसरे आला ओहदेदार ने भी इस्तीफा दिया। खबर है कि सदर तैयब एर्दोगान और सदर ट्रंप ने सीरिया के सरहदी इलाकों में कुर्दों के खिलाफ फौजी ऑपरेशन के बारे में भी बातचीत की। एर्दोगान दरिया फुरात के मशरकी इलाके में कुर्दों की फौज YPG के खिलाफ ऑपरेशन करना चाहती है। तुर्की YPG को कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी की शाख समझता है, जो तुर्की में आजादी के लिए लड़ाई लड़ रही है। सीरिया के कुर्दों को अमेरिका की मदद हासिल थी। BBC ने बताया कि तैयब एर्दोगान और सदर ट्रंप ने सीरिया से अमेरिकी फौजों की वापसी के बाद ताकत के तवाजुन के बारे में बातचीत की। इस दौरान CNN ने कहा कि ट्रंप ने 14 दिसंबर को एर्दोगान से बातचीत करते हुए बता दिया था कि वो अमेरिका से जा रहे हैं। ओहदेदारों के हवाले से CNN ने बताया कि ट्रंप ने एर्दोगान की बात शिकायतों पर कहा कि ठीक है, अब सब कुछ तुम्हारा है, हमारा काम हो चुका। तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान के दफ्तर की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया कि दोनों लीडर्स ने सीरिया में पैदा होने वाले ताकत के खला को भरने के बारे में बातचीत की और इससे इत्तेफाक किया। सीरिया से फौजें हटाने के ट्रंप के ऐलान से अमेरिका के इत्तेहादी मुल्क और अमेरिकी सियासतदान हैरान है। सिपाहियों की वापसी अमेरिका के नए वजीर दिफा की निगरानी में होगी। ट्रंप ने नायब वजीर दिफा
پیٹرک شناہن کو جیمز ماٹس کی جگہ وزیر دفاع مقرر کر دیا ہے۔ ٹرمپ کے فیصلے کے مطابق امریکہ جلد ہی سیریا سے اپنے تمام 2000 سپاہیوں کو واپس بلا لے گا۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ اس فیصلے سے ترکی کے علاوہ ایران، رشیا اور صدر بشار الاسد کا فائدہ ہوگا۔ سعودی عرب، یو اے ای اور سوڈان کے سپاہیوں کو سیریا میں تعینات کرنے کی خبر ہے۔ عربی زبان کے اخبار المنار نے یہ دعویٰ کیا۔ اس رپورٹ میں کہا گیا کہ یہ سپاہی فرانس اور امریکہ کے ساتھ تال میل کے ذریعے کام کر رہے ہیں۔ سیریا کے صدر بشار الاسد کے ایک سینئر ایڈوائزر نے اچانک ایجپٹ کا دورہ کیا اور وہاں انٹیلیجنس چیف سے ملاقات کی۔ حالیہ عرصے میں ایسی خبریں آئی ہیں کہ عرب دنیا میں سیریا کی قبولیت بڑھ رہی ہے، جسے 2011 میں عرب لیگ سے نکال دیا گیا تھا۔ سیریا کے نیشنل سیکیورٹی بیورو کے چیف جنرل عبدالعلی نے یہ دورہ کیا۔ یو این جنرل اسمبلی میں ایک قرارداد منظور کی گئی جس میں کہا گیا کہ گولان پہاڑیوں کا علاقہ سیریا کا ہے۔ سیریا کی سرکاری نیوز ایجنسی سانا نے بتایا کہ یہ قرارداد 7 کے مقابلے 159 ووٹوں سے منظور کی گئی۔ 193 رکنی اسمبلی میں 13 ملکوں نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ قرارداد میں کہا گیا کہ گولان پہاڑیوں کے وسائل پر سیریا کا حق ہے۔ اسرائیل نے 1967 کی جنگ کے دوران اس علاقے پر قبضہ کر لیا تھا۔ اس موقع پر سیریا کی ڈیلیگیشن نے یو این چیف اینٹونیو گوٹریس کو ایک رپورٹ پیش کی جس میں کہا گیا کہ اسرائیل گولان پہاڑیوں کے علاقے کا غلط استعمال کر رہا ہے۔ ترکی کے صدر طیب اردوان اور اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو کے بیچ لفظی تکرار ہوئی۔ نتن یاہو نے پہلے ترکی پر سائپرس پر قبضے کا الزام لگایا، جس کے جواب میں اردوان نے اسرائیلی وزیر اعظم کو ایک ظالم قرار دیا۔ اردوان نے کہا کہ ترکی پر سائپرس پر قبضے کا الزام لگاتے ہوئے اسرائیلی وزیر اعظم نے الجھن پیدا کرنے کی کوشش کی۔ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اسرائیلی ہی فلسطین پر قبضہ کرتے ہیں اور فلسطینی عورتوں اور بچوں کو قتل کرتے ہیں۔ طیب اردوان نے کہا کہ نتن یاہو تم غلط دروازے پر دستک دے رہے ہو۔ اردوان دبے کچلے لوگوں کی آواز ہے، تم ظالموں کی آواز ہو۔ ترکی دہشت گردوں سے لڑ رہا ہے۔ اسرائیل کے قاتلوں کو کسی پر انگلی اٹھانے کا کوئی حق نہیں ہے۔ اس سے پہلے نتن یاہو نے ٹویٹر پر نارتھ سائپرس میں ترکی کی موجودگی پر تنقید کی۔ اسرائیل میں جنرل الیکشنز اپریل کے مہینے میں ہوں گے۔ وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو کے ایک ترجمان نے یہ بات بتائی۔ اتحادی پارٹیوں کی ایک میٹنگ کے بعد یہ اعلان کیا گیا۔ نتن یاہو کی وزیر اعظم کی حیثیت سے چوتھی میعاد چل رہی ہے۔ انہیں 120 رکن اسرائیلی پارلیمنٹ میں 61 سیٹوں کے ساتھ معمولی لیڈ حاصل ہے۔ وہ کٹر لیکوڈ پارٹی کے لیڈر ہیں۔ اسرائیلی قانون کے مطابق ملک میں نومبر 2019 سے پہلے الیکشنز ہونے ہیں۔ حماس نے کہا ہے کہ غزہ کی ناکہ بندی ختم ہونے تک واپسی مارچ اور مظاہرے جاری رہیں گے۔ حماس کے ایک سینئر عہدیدار محمود الزہار نے ایران کے العالم ٹی وی چینل سے بات چیت کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ مارچ کے مہینے سے فلسطینیوں نے غزہ سے ایسے مارچ اور مظاہرے نکالنے شروع کیے جن پر اسرائیلی فوج نے کئی بار طاقت کا استعمال کیا۔ پاکستان کے ایک اینٹی کرپشن کورٹ نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو العزیزیہ اسٹیل ملز رشوت کیس میں 7 سال جیل کی سزا سنائی۔ انہیں ایک دوسرے کیس میں بری کر دیا گیا جس کا تعلق پاناما اسکینڈل سے ہے۔ احتساب عدالت نے نواز شریف خاندان کے خلاف 2 کیسوں میں فیصلہ سنایا۔ پچھلے ہفتے ان کیسوں میں فیصلہ محفوظ کر دیا گیا تھا۔ جس وقت فیصلہ سنایا گیا نواز شریف عدالت میں موجود تھے۔ سپریم کورٹ نے ان کیسوں کو ختم کرنے کے لیے 24 دسمبر کی مہلت مقرر کی تھی۔ نواز شریف 3 مرتبہ پاکستان کے وزیر اعظم رہے۔ جولائی 2017 میں کرپشن کے ایک کیس میں سپریم کورٹ نے انہیں نااہل قرار دیا تھا۔ احتساب عدالت نے یہ فیصلہ سنایا۔ نواز شریف پر $25 ملین کا جرمانہ بھی لگایا گیا۔ ان کی لیگل ٹیم نے عدالت سے کہا کہ انہیں راولپنڈی کی اڈیالہ جیل کی بجائے لاہور کی کوٹ لکھپت جیل میں رکھا جائے۔ جج ارشد ملک نے اس درخواست کو قبول کر لیا اور انہیں لاہور کی کوٹ لکھپت جیل میں رکھنے کا حکم دیا۔ نواز شریف کے بیٹوں حسن و حسین نواز کو فرار مجرم قرار دیا گیا۔ عدالت نے یہ حکم دیا کہ ان کی جائیدادیں ضبط کر لی جائیں۔ نواز شریف کی بیٹی مریم نواز نے ٹویٹر پر کہا کہ یہ اندھا انتقام ہے۔ انہوں نے کہا کہ آخرکار کامیابی ان کے والد کی ہوگی۔ اس دوران نواز شریف کی پارٹی مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے اس فیصلے کے خلاف احتجاج کیا اور نعرے لگائے۔ نواز شریف جس وقت عدالت میں پیش ہوئے اس وقت ان کے ساتھ ان کے بھتیجے حمزہ شریف اور مسلم لیگ نون کے دوسرے لیڈرز موجود تھے۔ اس سے پہلے نواز شریف کو جولائی کے مہینے میں ایک دوسرے کرپشن کیس میں 10 سال جیل کی سزا سنائی گئی تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس سزا پر عمل کو روک دیا اور انہیں 19 ستمبر کو رہا کیا گیا۔ اس کیس کا فیصلہ 15 مہینوں میں دیا گیا جس کے دوران 183 بار سنوائی ہوئی۔ سرکاری وکیلوں نے 22 گواہوں کو پیش کیا۔ تمام ثبوتوں کے باوجود نواز شریف نے الزامات قبول کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ وہ اپنے بچاؤ میں تمام باتیں پیش نہیں کریں گے۔ پاکستان کے ایک ٹی وی چینل نے بتایا کہ نواز شریف کو عدالت کے اندر ہی حراست میں لے لیا گیا اور عدالت کے پچھلے دروازے سے انہیں جیل لے جایا گیا۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔
दुनिया भर से वक्त हो गया छोटे से ब्रेक के बाद कुछ और खबरों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। उम्मीद है ब्रेक के उस पार भी हमारा आपका राब्ता बना रहेगा। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से, और मैं शजीउल्लाह फिरासत। इस खबरनामे में हम आपके लिए लाते हैं दुनिया की गोशे गोशे से आपकी पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर। अमरीकी सदर ने सीरिया से फौजें हटाने के हुक्म पर दस्तखत कर दिए। कहा तैयब एर्दोगान बची कुची आईएस का सफाया करेंगे। ट्रंप की तैयब एर्दोगान से बातचीत। कहा हमारा काम हो चुका, अब सब कुछ तुम्हारा है। अरब दुनिया में सीरिया की कबूलियत बढ़ने लगी। बशार अल असद के सीनियर एडवाइजर ने किया इजिप्ट का दौरा। गोलान पहाड़ियां सीरिया की हैं। यूएन जनरल असेंबली में करारदाद मंजूर। गाजा नाकाबंदी खत्म होने तक वापसी मार्च जारी रहेगा, हमास ने किया ऐलान। सूडान में एहतजाजियों और पुलिस में झड़पें। कई जगह कर्फ्यू लगा दिया गया। ओहदेदारों ने कहा गड़बड़ के लिए इस्राइल जिम्मेदार है। पाकिस्तान की एंटी करप्शन कोर्ट ने नवाज शरीफ को एक और रिश्वत केस में 7 साल जेल की सजा सुनाई। बेटी मरियम ने कहा अंधा इंतकाम है। इंडोनेशिया की सुनामी में मरने वालों की तादाद तकरीबन 300 हो गई। 1000 से ज्यादा जख्मी। नई वार्निंग से लोगों में दहशत। केसीआर ने की ममता बनर्जी से मुलाकात। कहा गैर कांग्रेस फ्रंट के लिए जल्द ठोस मंसूबा जारी करेंगे। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 और ODI सीरीज के लिए टीम का ऐलान। धोनी ने की वापसी। डायरेक्ट इंटरनेशनल न्यूज के सिलसिले को यमन के अलहूसियों ने सऊदी इत्तेहाद के एक हवाई जहाज को मार गिराने का दावा किया है जो सादा सूबे में उड़ान भर रहा था। अलहूसी ओहदेदारों के हवाले से अल मसीरा टेलीविजन चैनल ने यह बात बताई। इंडोनेशिया की सुनामी में मरने वालों की तादाद तकरीबन 300 हो गई है। 1000 से ज्यादा लोग जख्मी हैं। एक आतिशफिशा पहाड़ फट पड़ने के बाद यह सुनामी आई थी जिससे सोंडा जजीरा मुतासिर हुआ था। कई लोग अभी लापता बताए गए हैं। यह इलाका जावा और समात्रा के दरमियान वाक़ है। हफ्ते की रात इस आतिशफिशा पहाड़ से लावा निकला था जिसके बाद समंदर से गजबनाक मौजें उठी। ये ऐसा वाक़या है जो इससे पहले 1920 के दहाके में पेश आया था। ओहदेदार अब भी इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ हैं। ये एक तफरीही मकाम है। सुनामी के वक्त वहाँ एक बड़ा म्यूज़िक कंसर्ट हो रहा था। सुनामी के बाद के वीडियोस सामने आए हैं। इंडोनेशिया के सदर जोको विडोडो ने मुतासरा लोगों से हमदर्दी का इजहार किया और सरकारी एजेंसियों से कहा कि वो फौरी मदद पहुँचाएँ। मुतासरा इलाकों में बहुत बड़ी तबाही देखी गई। म्यूजिक बैंड के 4 अरकान और उनके स्टाफ मेंबर्स भी मरने वालों में शामिल है। इसके अलावा बैंड का ड्रमर लापता है। इस दौरान ओहदेदारों ने एक और सुनामी की वार्निंग जारी की है जिससे लोगों में दहशत मची हुई है। सूडान की पुलिस और एहतजाजियों के दरमियान जबरदस्त झड़पें हुई। ये एहतजाजी सदर उमर अल बशीर के खिलाफ मुजाहरे कर रहे हैं जो 30 साल से सूडान पर हुकूमत कर रहे हैं। एक फुटबॉल स्टेडियम के बाहर ये झड़पें शुरू हुई जहां लोग हुकूमत के खिलाफ नारे लगा रहे थे। दारुल हुकूमत खर्तूम में होने वाली इन झड़पों में पुलिस ने आंसू गैस शेल्स का इस्तेमाल करते हुए एहतजाजियों को मुंतशिर करने की कोशिश की। मुजाहरीन आज़ादी आज़ादी और हम हुकूमत का तख्ता उलटना चाहते हैं जैसे नारे लगा रहे थे। सूडान में 4 शंबे को ये मुजाहरे शुरू हुए थे।
جب عمر البشیر حکومت نے روٹی کی قیمتیں 3 گنا بڑھا دی تھی۔ ان مظاہروں کے دوران جھڑپوں میں کم سے کم 12 لوگ ہلاک ہوئے ہیں، لیکن اپوزیشن کے ایک لیڈر نے 22 ہلاکتوں کا دعویٰ کیا ہے اور اس کے لیے پولیس کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ اس دوران خرطوم اور سوڈان کے دوسرے مقامات پر سیکیورٹی بڑھا دی گئی۔ سوڈان میں ہڑتال کی وجہ سے عام زندگی ٹھپ ہو گئی۔ خرطوم میں کویت کے سفارت خانے نے اپنے شہریوں سے کہا کہ وہ سوڈان کو چھوڑ دیں۔ اس کے علاوہ کویتی شہریوں کو مشورہ دیا گیا کہ وہ سوڈان کا سفر نہ کریں۔ مغربی ملک 1990 سے عمر بشیر کو ہٹانے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ اس دوران سوڈان کے ڈاکٹرز نے بھی حکومت کے خلاف مظاہروں میں شامل ہونے کا اعلان کیا۔ سوڈان کی حکومت نے کئی جگہ کرفیو لگا دیا ہے اور ایمرجنسی بھی ڈکلیئر کی گئی ہے۔ اس دوران سوڈان کے عہدیداروں نے الزام لگایا کہ اسرائیل باغی گروپوں کے ساتھ مل کر گڑبڑ کرا رہا ہے اور اس صورتحال کے لیے اسرائیل ذمہ دار ہے۔ پچھلے کئی برسوں سے سوڈان کے معاشی حالات بہت خراب ہیں۔ سوڈان لمبے عرصے تک امریکی پابندیوں کا بھی شکار رہا۔ امریکہ سوڈان پر دہشت گردی کی سرپرستی کا بھی الزام لگاتا رہا ہے۔ امریکی پابندیوں کی وجہ سے سوڈان IMF اور ورلڈ بینک جیسے مالی اداروں سے قرض بھی حاصل نہیں کر سکا۔ حال ہی میں سوڈان کے صدر عمر البشیر نے سیریا کا دورہ کیا تھا اور صدر بشار الاسد سے ملاقات کی تھی۔ صومالیہ کے دارالحکومت موگادیشو میں ایک کار بم حملے کے ماسٹر مائنڈ کو پھانسی پر چڑھا دیا گیا۔ اس حملے میں 26 لوگ ہلاک ہوئے تھے اور 40 زخمی ہوئے تھے۔ ایک فوجی عہدیدار نے بتایا کہ الشباب کے رکن عابد یراجو کو ایک ہوٹل پر حملے کی سازش کے لیے مجرم قرار دیا گیا۔ تلنگانہ کے چیف منسٹر اور TRS کے لیڈر چندر شیکھر راؤ نے ویسٹ بنگال کی چیف منسٹر ممتا بنرجی سے کولکتہ میں ملاقات کرتے ہوئے غیر کانگریس غیر BJP اتحاد بنانے کی کوششوں کے بارے میں بات چیت کی۔ ایک دن پہلے KCR نے بھوونیشور میں اڑیسہ کے چیف منسٹر نوین پٹنائک سے بات چیت کی تھی۔ ممتا بنرجی سے ملاقات کے بعد KCR نے کہا کہ ہماری بات چیت جاری رہے گی، ہم بہت جلد ایک ٹھوس منصوبہ جاری کریں گے۔ غیر کانگریس فرنٹ کے لیے ہماری کوششیں جاری رہیں گی۔ TRS صدر اگلے 3 دن دہلی میں گزاریں گے، جس کے دوران وہ BSP لیڈر مایاوتی، SP لیڈر اکھلیش یادو اور دوسروں سے ملاقات کریں گے۔ چیف منسٹر آفس کے ترجمان نے بتایا کہ چندر شیکھر راؤ اسمبلی الیکشنز کے بعد پہلی بار دہلی کا دورہ کر رہے ہیں، اسی لیے وہ وزیر اعظم نریندر مودی سے خیر سگالی ملاقات کریں گے۔ اس کے علاوہ وہ تلنگانہ کے بعض مسائل پر وزیر اعظم سے نمائندگی کریں گے۔ KCR کئی مرکزی وزیروں سے ملاقات کرتے ہوئے ریاست کے مسائل اٹھائیں گے۔ وہ چیف الیکشن کمشنر سے بھی ملیں گے۔ سپریم کورٹ نے ویسٹ بنگال میں رتھ یاترا پر پابندی سے متعلق کلکتہ ہائی کورٹ کے حکم کے خلاف فوری سنوائی کے لیے BJP کی درخواست قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ BJP نے اس معاملے میں ہنگامی سنوائی کی درخواست کی تھی۔ BJP کی درخواست پر 2 جنوری کو چھٹیاں ختم ہونے کے بعد سنوائی ہوگی۔ سابق وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی کی یاد میں 100 روپے کا سکہ جاری کیا گیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اس موقع پر سابق وزیر اعظم کی خدمات کو یاد کیا۔ راجستھان میں اشوک گہلوٹ کی کیبنٹ کے نئے وزیروں نے حلف لیا۔ جملہ 23 وزیروں کو کیبنٹ میں شامل کیا گیا، جن میں صالح محمد بھی شامل ہے۔ کرکٹ BCCI نے آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کے خلاف T20 اور ODI سیریز کے لیے ہندوستانی ٹیموں کا اعلان کر دیا ہے۔ سابق کیپٹن MS دھونی کو T20 اور ون ڈے ٹیم میں پھر سے شامل کیا گیا ہے۔ رشبھ پنت کو ODI ٹیم سے باہر کر دیا گیا ہے۔ رشبھ پنت اور منیش پانڈے کی جگہ محمد سمیع اور کیدار جادو کو ون ڈے ٹیم میں شامل کیا گیا۔ آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کے خلاف ODI ٹیم اس طرح: وراٹ کوہلی کیپٹن، روہت شرما وائس کیپٹن، KL راہل، شکھر دھون، امباٹی رائیڈو، دنیش کارتک، کیدار جادو، MS دھونی وکٹ کیپر، ہاردک پانڈیا، کلدیپ یادو، یزویندر چہل، رویندر جڈیجا، بھوونیشور کمار، جسپریت بمراہ، خلیل احمد اور محمد سمیع۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ امریکی صدر نے سیریا سے فوجیں ہٹانے کے حکم پر دستخط کر دیے۔ کہا طیب اردوان بچی کچی IS کا صفایا کریں گے۔ ٹرمپ کی طیب اردوان سے بات چیت، کہا ہمارا کام ہو چکا، اب سب کچھ تمہارا ہے۔ عرب دنیا میں سیریا کی قبولیت بڑھنے لگی۔ بشار الاسد کے سینئر ایڈوائزر نے کیا ایجپٹ کا دورہ۔ گولان پہاڑیاں سیریا کی ہیں، UN جنرل اسمبلی میں قرارداد منظور۔ غزہ ناکہ بندی ختم ہونے تک واپسی مارچ جاری رہے گا، حماس نے کیا اعلان۔
सूडान में एहतजाजियों और पुलिस में झड़पें, कई जगह कर्फ्यू लगा दिया गया। ओहदेदारों ने कहा गड़बड़ के लिए इसराइल जिम्मेदार है। पाकिस्तान की एंटी करप्शन कोर्ट ने नवाज शरीफ को एक और रिश्वत केस में 7 साल जेल की सजा सुनाई। बेटी मरियम ने कहा अंधा इंतकाम है। इंडोनेशिया की सुनामी में मरने वालों की तादाद तकरीबन 300 हो गई, 1000 से ज्यादा जख्मी। नई वार्निंग से लोगों में दहशत। केसीआर ने की ममता बनर्जी से मुलाकात, कहा गैर कांग्रेस फ्रंट के लिए जल्द ठोस मंसूबा जारी करेंगे। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 और ODI सीरीज के लिए टीम का ऐलान, धोनी ने की वापसी। ये थी आज की खबरें। आप शजीउल फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।